الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل اور اس کی توفیق سے سورہ مائدہ کا آج آخری رکوع اور آخری کلاس ہمارا موضوع ہے۔ اس 16ویں کلاس میں اور سورہ مائدہ کے 16ویں رکوع میں 5 آیات مبارکہ ہیں، ان کا شان نزول، ان کا ترجمہ، تفسیر اور تشریح سے پہلے میں ان آیات مبارکہ کی تلاوت کا شرف حاصل کرنے کے لیے گزارش کروں گا حافظ رضا احمد صاحب سے کہ وہ ان آیات بینات کی پہلے تلاوت فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّي إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ قَالَ سُبْحَانَكَ مَا يَكُونُ لِي أَنْ أَقُولَ مَا لَيْسَ لِي بِحَقٍّ إِن كُنْتُ قُلْتُهُ فَقَدْ عَلِمْتَهُ تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عن ذلك الفوز العظيم لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير صدق اللہ العظیم۔ آمین، جزاک اللہ۔ آج کا جو پورا رکوع ہے وہ سورہ مائدہ کا آخری رکوع ہے، اور یہاں پر ہماری جو مدنی سورتوں کا تسلسل تھا سورہ بقرہ، سورہ آل عمران اور سورہ نساء کے بعد مائدہ، وہ اختتام پذیر ہو جائے گا، اور اس کے بعد مکی سورتوں کا ایک جوڑا جو ہے وہ انعام کا اور آراف کا، اس کی انشاءاللہ ہم ترجمہ تفسیر پڑھیں گے۔ تو آج کا جو آخری رکوع ہے یہ بنیادی طور پر پچھلے رکوع کا حصہ ہے، اور اگر ان دونوں رکوعوں کو دیکھیں تو یہ سورت کا جو تکملہ اور اس کا اختتامی خطبہ ہے یہ اس کی حیثیت رکھتے ہیں کہ انبیاء کرام نے اپنا جو پیغام تھا، دعوت کا جو مشن تھا، اس کو ٹھیک ٹھیک انداز میں پہنچا دیا لوگوں کے سامنے۔ اب سارے انبیاء قیامت والے دن اللہ کے حضور پیش ہو کر سوال کا جواب دیں گے کہ کیا تم نے ٹھیک پیغام پہنچایا جو ڈیوائن آرڈر تھا اور وحی اور ریویلیشن تھی۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ کر کے صرف آپ کی ذات میں منحصر نہیں کیا جا رہا کہ صرف یہ جواب دیں گے، بلکہ تمام انبیاء جو ہیں وہ شہادت دیں گے، اور پھر ان تمام انبیاء کے اوپر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے وہ گواہی دیں گے، اور امت کا یہ حساب کتاب ہوگا۔ یہاں جو عیسائیت نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہ اور ان کی والدہ حضرت مریم پہ جو ایک گرد ڈال دیا تھا کردار کے حوالے سے، اور ان کی بات ماننے کے بجائے ان کی پوجا پاٹ کا جو نظام شروع کر دیا تھا اور شرک تک میں مبتلا ہو گئے تھے، وہ قیامت والے دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنی زبان سے گواہی دیں گے کہ میں نے تو تمہیں ایسا نہیں کہا تھا، میں نے جو کہا تھا وہ یہ ہے، تم نے جو کیا تھا وہ کچھ اور تھا۔ تو چند باتیں اور ذہن میں رکھنے والی ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات میں بالکل ایسی کوئی تعلیم نہیں تھی کہ جس کے اندر حضرت عیسیٰ کو خدا مانا جاتا یا خدا کا بیٹا کہا جاتا یا حضرت مریم کے بارے میں کچھ الوہی عقیدہ رکھا جاتا، ایسا عیسائیت کی تعلیمات میں نہیں تھا، بلکہ بالکل ایسی تعلیمات تھیں جیسے سابقہ انبیاء کی تھیں، توحید پہ مبنی تھیں، اور مقام رسالت تھا ان کا بشری لبادے کے اندر،
اور اس کے بعد آخرت کے اوپر ایمان کی بات تھی. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی گواہی کو بطور سپیسیمن رکھا گیا ہے, باقی انبیاء بھی یہی کچھ کریں گے. اور یہاں چونکہ سورت مدنی تھی, اس کے موضوعات میں اہل کتاب کے حوالے سے بھی گفتگو ہوتی رہی, تو بالکل اس کو آج وائنڈ اپ کر دیا گیا کہ حضرت عیسیٰ نے تمہیں ٹھیک ٹھیک کلمہ پہنچا دیا تھا, جو خرابی پیدا کی ہے وہ تم نے پیدا کی ہے, اور وہ بھی عیسائیت میں ابتدائی 2-3 سالوں میں کوئی خرابی پیدا نہیں ہوئی. اس کے بعد کی عیسائیت نے حضرت عیسیٰ, حضرت مریم کے بارے میں اور جبریل امین کے بارے میں خود سخت عقیدے گھڑ لیے, جن کو ہم پیچھے پڑھ آئے ہیں کہ ابنیت کا جو عقیدہ تھا, سن آف گاڈ کا عقیدہ تثلیث تھا, جو ٹرینیٹی کا عقیدہ, اس طرح کے جو عقیدے تھے وہ ان کے اپنے گھڑے ہوئے تھے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ, واو کمانا اور, اِذْ جب, یہ ظرف کے لیے ہے اور ظرف زمان ہے, اور اے حبیب کریم آپ یاد کیجئے اور ان کو یاد کروائیے کہ قال اللہ, جب فرمائے گا اللہ, یا عیسیٰ ابن مریم, اے عیسیٰ ابن مریم, آ انت قلت للناس, آ کیا انت تم نے, قلتا کہا تھا, للناس سے, لوگوں سے, آ جو ہے یہ حرف استفہام ہے, انٹروگیٹو پارٹیکل ہے. یہ قرآن میں صرف دو ہیں, آ اور حمزہ, اور یہ دونوں تقریباً کوئی سینکڑوں ٹائم قرآن میں ریپیٹ ہوئے ہیں. باقی جہاں پر سوال کیا جاتا ہے, استفہام اور انٹروگیشن ہوتی ہے, وہ ناؤن جو ہیں وہ بطور انٹروگیشن کے یوز ہوتے ہیں, ان کو انٹروگیٹو ناؤن کہتے ہیں. جیسے من ہے, ما ہے, مازا ہے, ایون ہے, ایتن ہے, لے مازا ہے, اما ہے. تو یہ جو آ ہے یہ پارٹیکل ہے اور حرف ہے اور سوالیہ حرف اور حرف استفہام کہلاتا ہے. انت قلت للناس, اے عیسیٰ, اللہ حضرت عیسیٰ سے پوچھے گا کہ کیا تم نے لوگوں کو کہا تھا کہ اتخذونی و امی الہین من دون اللہ, اتخذونی کہ بنا لو مجھے و امی اور میری ماں کو الہین, دو معبود, جیسے عیسائیوں نے بنا لیا, من دون اللہ, اللہ کے سوا. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہاں اللہ کو جواب دیں گے, قالا, عرض کریں گے, سبحانکا, اے اللہ تو پاک ہے, ما یکون لی, مجھے تو یہ روا ہی نہیں ہے, مجھے یہ لائق ہی نہیں ہے, مجھے یہ زیب ہی نہیں دیتا, ان اقولا, کہ میں کہوں, ما لیس لی, ایسی بات جس کا مجھے علم نہیں ہے, بحق کوئی بھی, میں جس بات کا مجھے حق کوئی نہیں ہے, میں لوگوں کو کیوں کہوں, اللہ مجھے تو یہ زیب ہی نہیں دیتا, تیرے علاوہ اللہ کوئی معبود نہیں ہو سکتا, نہ میں نہ میری والدہ مریم, تو میں ان کو کیسے کہہ سکتا ہوں کہ تم مجھے اور میری ماں کو خدا مان لو. ان کن تو کل تو ہو فقد علمتہو, حضرت عیسیٰ علیہ السلام عاجزی کا اظہار کریں گے, ان کن تو کل تو ہو, اور اے اللہ اگر میں یہ بات کہی ہوتی, فقد علمتہو, تو تو ضرور جانتا ہے اس کو کہ میں نے یہ بات کہی ہے. تو بڑے کانفیڈنس سے یہ جواب ہے, انبیاء کی جو آمد کا اور بعثت کا مقصد ہے وہ پورا کرنے کے اوپر اشارہ ہے کہ انبیاء یقین کے ساتھ اپنی دعوت کا کام کرتے ہیں. ارے اللہ اگر میں نے کہی ہوتی ایسی بات تو ضرور تو جانتا اسے, تعلم ما فی نفسی ولا عالم ما فی نفسک, اے اللہ شان یہ ہے کہ تعلم و تو جانتا ہے, ما فی نفسی, جو کچھ میرے دل میں پوشیدہ ہے, اور ولا عالم و, اور میں نہیں جانتا, ما فی نفسے کا, کہ اللہ تیری پوشیدہ باتیں کیا ہیں. تو اللہ تیرا مجھ سے جو سوال کرنا ہے میں اس میں بھی عاجز ہوں کہ تو اللہ کیوں یہ پوچھ رہا ہے, میں نے ایسا نہیں کہا. انکا انت علام الغیوب, انکا انت, اے اللہ بے شک تو ہی علام الغیوب, غیب کی ساری باتوں کا جاننے والا ہے. یہ جو علام ہے یہ مبالغہ کا صیغہ ہے اور یہ فعال ان کے وزن پر ہے, اور اللہ تعالیٰ کے جو صفاتی نام ہیں وہ بہت سارے اس وزن کے اوپر بھی آئے ہیں. جیسے اللہ کے بارے میں فرمایا گیا, فعال لما یرید, فعال, بہت زیادہ کرنے والا ہے اللہ, وہ جس کا وہ ارادہ فرماتا ہے. اور علام کے اندر ہی معنی پایا جا رہا ہے کہ خوب جاننے والا ہے, جاننے کا اور نالج کا اور انفارمیشن کا جو انتہائی ایگزیجریٹو لیول ہے وہ علام کے اندر ہے. بے شک اللہ تو ہی خوب جاننے والا ہے غیب کی ساری باتوں کو. ما قلت لهم الا ما امرتنی به ان اعبدوا اللہ ربی و ربکم و کنت علیہم شہیدا ما دمت فیہم, یہ پوری آگے آیت ہے اور یہ کنورسیشن ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اللہ تعالیٰ کے ساتھ, اور قیامت کے دن کے حوالے سے تذکرہ ہے. ما قلت لهم, نہیں میں نے کہا تھا انہیں, الا, مگر وہی کچھ, ما امرتنی, تو نے جس کا مجھے حکم دیا تھا, اور وہ کیا بات تھی, ان اعبدوا اللہ, تم نے میری اور میری ماں مریم کی عبادت نہیں کرنی بلکہ ان اعبدوا اللہ, تم نے اللہ کی عبادت کرنی ہے, وہ اللہ
رب بھی جو میرا رب ہے وربکم اور جو تمہارا رب ہے. وکنتو علیہم شہیدا اور اے اللہ, حدیث عرض کریں گے اے اللہ میں ان پر گواہ تھا, ما دمت فیہم جب تک میں ان کے درمیان رہا تھا, فلما توفیتنی اے اللہ جب تو نے مجھے اٹھا لیا تھا, تو کنت انت الرقیب علیہم پھر تو ہی ان کے اوپر نگہبان تھا. تو یہاں جو توفیتنی کا لفظ ہے یہ اپنے حقیقی معنی میں استعمال ہوا ہے, جس کا معنی ہے اٹھا لینا یا پورا پورا بدلہ دینا. تو مجازی معنی اس وقت مراد ہوتا ہے جب کو قرینہ پایا جائے. تو قرآن کی اور آیات میں گزر چکا کہ اللہ تعالیٰ نے عتیسیٰ علیہ السلام کو زندہ آسمانوں پہ اٹھا لیا. تو عتیسیٰ علیہ السلام عرض کریں گے اللہ میں نے تو اس بات کا حکم دیا تھا کہ اللہ کی عبادت کرنا جو میرا اور تمہارا رب ہے, میں نے اپنا یا اپنی ماں کی عبادت کا ان کو نہیں کہا اور میں اس کا ذمہ دار رہا جب تک میں ان کے پاس رہا, پھر اللہ جب تو نے مجھے زندہ آسمانوں پہ اٹھا لیا پھر تو ہی ان کا نگہبان تھا, وانت علی کل شیء شہید اور اے اللہ تو ہی ہر چیز کے اوپر گواہ ہے. اب عتیسیٰ علیہ السلام ان عقائد کے حامل لوگوں کی قیامت والے دن سفارش بھی نہیں کریں گے, شفاعت بھی نہیں کریں گے, اور نصارہ کے ان ولگر عقائد کے پیش نظر وہ سفارش سے بھی محروم رہ جائیں گے. ان تعذبہم فإنہم عبادک اور عتیسیٰ علیہ السلام عرض کریں گے ان اگر تعذب تو سزا دے ہم انہیں, فإنہم عبادک تو بے شک وہ اللہ تیرے بندے ہیں, وإن تغفر لہم اور اے اللہ تو ان کو بخش دے تو فإنک انت العزیز الحکیم تو بے شک اللہ تو ہی بہت غالب ہے اور حکمت والا ہے. اوپر جو ان تعذبہم میں فعل مضارع آخر میں مجزوم ہو گیا تو یہ حروف شرط کی آنے کی وجہ سے ہوا, اور آگے و ان تغفر میں تغفروں کے بجائے جو تغفر ہے وہ ان کی وجہ سے ہوا, اور ان جو ہے یہ کنڈیشنل پارٹیکل ہے حروف شرط میں سے, اس لیے اس کا کلر بھی جو ہے وہ بلیو ہے. اب اللہ تعالیٰ فرمائے گا قال اللہ, اللہ فرمائے گا ھذا یوم ینفع الصادقین صدقہم, حاذا یہ ہے یوم وہ دن جس میں ینفع الصادقین فائدہ دے گا سچوں کو, صدقہم ان کا سچ. تو یہ عیسائیت نے جھوٹ بولا بہت بڑا حضرت عیسیٰ کے بعد کہ اللہ کے علاوہ عیسیٰ جو ہیں وہ خدا ہیں یا خدا کے بیٹے ہیں. تو وہ جو دن ہوگا وہ صادقین کو نفع کا دن ہوگا, ان کے لیے اللہ نے انعامات رکھے ہوں گے, لہم جنات ان کے لیے ایسے باغات ہیں, تجری بہتی ہیں, من تحتہا جن کے نیچے الانہار نہریں, خالدین وہ رہنے والے ہیں, فیہا ان میں ابدا ہمیشہ ہمیشہ, رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ اور جنہوں نے اللہ کی عبادت کا حکم دیا اور اللہ کے دیے ہوئے مشن کو امانتاً ٹھیک ٹھیک آگے پہنچایا ان کے بارے میں اللہ فرما رہا ہے رضی اللہ, راضی ہوا اللہ عنہم ان سے, ورضوا عنہ اور وہ راضی ہوئے اللہ سے, ذلک الفوز العظیم اور یہ اللہ کی رضا مل جانا ہی بہت بڑی کامیابی ہے. آخری آیت مبارکہ اس سورت کی کہ یہ چونکہ سورت مدنی ہے اور اس میں اہل کتاب کے عقائد کی اصلاح کا ایک بالکل حتمی فیصلہ کر دیا گیا کہ انبیاء نے غلط تعلیم کوئی نہیں دی, کیونکہ مدینہ کے اندر جو اہل کتاب تھے وہ بھی اسی طرح کے عقائد کے حامل تھے اور انہیں کہا جا رہا ہے کہ یہ جو اہل کتاب برباد ہوئے ہیں یہ اپنے نبی کی تعلیمات کو چھوڑنے کی وجہ سے ہوئے ہیں. اور یہ بات اس مدنی صورت میں مسلمانوں کو کہی گئی کیونکہ مسلمانوں کو یہ باور کروایا گیا کہ اب روئے زمین پر قیامت تک کے لیے جو خلافت ہے, نبوت ہے, ساری چیزیں ہدایت اور اصلاح کی ہیں وہ امت محمدیہ کے ذمے ہیں, اور کہیں امت محمدیہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایسے عقائد نہ گھڑ لے جیسے عیسائیوں نے اپنے نبی کے بارے میں گھڑ لیے تھے, ورنہ یہ قیامت والے دن وہاں پشیمانی کا ان کو سامنا ہوگا. تو للہ ملک السماوات والارض, اللہ ہی کے لیے ہے بادشاہی آسمانوں کی اور زمینوں کی, وما فیہن اور جو کچھ ہے ان کے درمیان, وہو علی کل شیء قدیر اور وہ اللہ ہی ہے جو ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. تو یہ اختتامی خطبہ اہل کتاب کی تعلیمات کی فائنڈنگز ہیں کہ اہل کتاب کی بربادی ان کے نبیوں کے ہاتھوں نہیں ہوئی بلکہ ان کی تعلیمات سے دور ہونے کی وجہ سے ہوئی, اور اس کی گواہی قیامت والے دن حضرت عیسیٰ دے بھی دیں گے. باقی انبیاء کو بھی اسی کے اوپر قیاس کیا جائے, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو الرٹ کیا گیا پچھلی صورتوں میں بقرہ, آل عمران, نساء اور اب مائدہ میں کہ یہود و نصارہ سے اقتدار اور نبوت لی جا چکی ہے, اب بنی اسماعیل کے پاس یہ قیامت تک رہنی ہے, تو تم نے ایسے گھڑے ہوئے عقائد اپنے نبی کی طرف منسوب نہیں کرنے, بلکہ ہر خیر منسوب کر دو لیکن کوئی ایسی بات منسوب نہیں کرنی جو ان کے شایع نشان نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کے فضل سے مکمل ہو گئی سورہ مائدہ. اب زندگی رہی تو ہم ساتویں پارے میں ہی آگے سورۃ الانام شروع کریں گے. پیچھے ساری صورتیں مدنی تھیں, اب مکی صورتوں کا جوڑا آ گیا ہے انام و اعراف, اور پھر انفال اور توبہ جوڑا آ جائے گا مدنی صورتوں کا. یہاں تک الحمدللہ ہمارے 10 پارے بھی مکمل ہو جائیں گے. وما علیہ الا البلاغ.
الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار اللہم اشف مردانا ومرد جمیع المومنین وصلی اللہ تعالی علی رسولہ خیر خلقہ محمد والی وصحابی اجمعین۔